بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين أما بعد قال الله تعالى في القرآن المجيد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين وقال في موضع آخر ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين صدق الله العظيم. میرے محترم بزرگوں اور بھائیوں، انشاءاللہ آج ہم آپ کے سامنے یہ بیان کریں گے کہ وہ کون کون سے جانور ہیں جن کی قربانی کرنا جائز نہیں، اور کون کون سے عیب ہے جن کی وجہ سے قربانی کرنا جائز نہیں. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت کریمہ کے اندر ان آٹھ جانوروں کا تذکرہ فرمایا جن کی قربانی کرنا جائز ہے. ان کی جنس جیسا کہ بھینس ہے، اس کی قربانی کرنا جائز ہے. ان کے علاوہ جتنے بھی جانور ہیں ان کی قربانی کرنا جائز نہیں، چاہے وہ حلال ہی کیوں نہ ہو. جیسے ہرن حلال ہے، نیل گائے حلال ہے، لیکن اس کی قربانی نہیں کر سکتے. وہ عیب جن کی وجہ سے قربانی کرنا جائز نہیں. نمبر ایک، جانور کا سینگ بالکل نیچے سے ٹوٹ جائے، جڑ میں سے اس کا سینگ ٹوٹ جائے. اس سینگ ٹوٹنے کی وجہ سے اس کے دماغ پر اثر ہو تو ایسے جانور کی قربانی جائز نہیں. اگر کسی جانور کے پیدائشی سینگ نہ ہو تو اس کی قربانی کرنا جائز ہے. نمبر دو، وہ جانور جس کے آنکھ کی بالکل یا اکثر روشنی ختم ہو گئی ہو. نمبر تین، وہ جانور جس کی زبان اتنی کٹ گئی ہو کہ وہ اب گھاس نہ چر سکے. نمبر چار، وہ جانور جس کے پیدائشی کان نہ ہو، یا اگر کان ہو، کانوں کا اکثر حصہ کٹ گیا ہو، تو ایسے جانور کی قربانی بھی جائز نہیں. وہ جانور جس کی دم پیدائشی نہ ہو، یا اگر ہو تو اکثر کٹ گئی ہو، اگر ایسا جانور ہے تو اس کی قربانی جائز نہیں. نمبر چھ، جس جانور کے بالکل دانت نہ ہو یا اکثر دانت نہ ہو. نمبر سات، وہ جانور جو گندگی کھاتے ہو، گھاس نہ کھاتے ہو، ایسے جانور کی قربانی بھی جائز نہیں. نمبر آٹھ، وہ جانور جو اتنا لنگڑا چلتا ہو، اتنا لنگڑا پن ہو جس کے اندر کہ اس کے زمین پر تین پیر ٹکتے ہو، چوتھا پیر زمین پر نہ ٹکتا ہو، اگر ایسا جانور ہے تو اس کی بھی قربانی جائز نہیں. نمبر نو، جنگلی جانور جیسے ہرن ہے، نیل گائے ہیں، یہ حلال ہے لیکن اس کی قربانی کرنا جائز نہیں. نمبر دس، خنسا جانور، وہ جانور جس کے اندر مؤنث اور مذکر دونوں کی علامت ہو، یا وہ جانور جس کے اندر یہ دونوں علامت نہ ہو. نمبر گیارہ، وہ جانور جو اتنا پتلا اور دبلا ہو جس کی ہڈیوں کے اندر گوشت نہ ہو، اگر کوئی جانور ایسا ہے تو اس کی قربانی بھی جائز نہیں. یہ تمام وہ عیب ہے جن کی وجہ سے قربانی کرنا جائز نہیں. اگر کسی جانور کے اندر ان عیب میں سے کوئی ایک بھی پایا گیا، کوئی ایک عیب بھی پیدا ہو گیا، تو اس کی قربانی جائز نہیں ہوگی. ہاں اگر وہ عیب پیدا ہوا جب جانور کی قربانی کر رہے تھے، جانور کو قربان کرنے کے لیے، ذبح کرنے کے لیے لٹا رہے تھے، تو اس وقت اگر کوئی عیب پیدا ہوتا ہے تو اس جانور کی قربانی کرنا جائز ہوگا. قربانی میں افضل یہ ہے کہ قربانی کا جانور اچھا ہو، قربانی کا جانور تندرست ہو، قربانی کا جانور تمام عیوب سے پاک ہو، قربانی کا جانور فربا اور موٹا ہو، قربانی کا جانور اچھی قیمت کا ہو. جب ہم قربانی کریں تو اپنا جانور اچھا خریدیں، اور اچھا جانور خریدنے کے بعد، اچھے جانور کی قربانی کرنے کے بعد، اچھا جانور قربانی کے لیے لینے کے بعد ہماری نیت اللہ کی رضا ہونی چاہیے. یہ نیت نہ ہو کہ ہم نے اتنا بڑا جانور لیا ہے، ہم اتنے بڑے جانور کی قربانی کر رہے ہیں، اتنے مہنگے جانور کی قربانی کر رہے ہیں. اگر دکھاوے کی نیت ہوگی تو قربانی ہو جائے گی لیکن ثواب نہیں ملے گا.
اس لیے ہماری نیت صحیح ہو، اس لیے ہماری نیت اللہ کی رضا ہو، اللہ ہم سے راضی ہو جائے، ہماری اس قربانی کو قبول فرما لے، اللہ تبارک و تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، ہماری قربانی کو قبول فرمائے، ہم سے راضی ہو جائے، ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، اپنی بارگاہ میں ہماری اس قربانی کو قبول فرما لے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔